बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 18वीं सदी के वस्त में बर्र सगीर की मईशत का मरकज़ गाँव, ज़राअत और महदूद मकामी तजारत थी। ज़्यादातर लोग रोज़ाना की कमाई पर गुजारा करते थे। बचत का तसव्वुर कमज़ोर था और सरमायाकारी सिर्फ ज़मीन या सोने तक महदूद थी। इन हालात में किसी मुनज़्ज़म मालियाती बाज़ार का वजूद नहीं था। 1850 की दहाई में जब बरतानवी राज मजबूत हुआ तो तिजारती ढांचा आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगा। बम्बई, कलकत्ता और मद्रास जैसे साहिली शहर अहम तिजारती मराकिज़ बने। कपास, अफ्यून और चाय की तिजारत ने बड़े ताजिरों को जन्म दिया। इन्हीं ताजिरों को पहली बार बड़े पैमाने पर सरमाए की ज़रूरत पड़ी। 1850 में बम्बई में चंद ब्रोकर दरख्त के नीचे इकट्ठे हुआ करते थे। ये लोग कपास की कंपनियों के हिस्सों का लेन देन ज़बानी वादों पर करते थे। न कोई कानून था, न कोई तहरीरी मुआहिदा। एतमाद ही वाहिद ज़मानत था। 1857 की बगावत के बाद बरतानवी हुकूमत ने हिंदुस्तान पर बराह रास्त कंट्रोल हासिल किया। इसी दौर में रेलवेज़, टेलीग्राफ और बंदरगाहों में सरमायाकारी बढ़ी। इन मंसूबों के लिए बरतानवी कंपनियों ने अवाम से सरमाया जमा करना शुरू किया। इस अमल ने हिस्सों के तसव्वुर को आम किया। 1875 में बम्बई में बाकायदा हिस्सों बाजार की बुनियाद पड़ी। बाद में यही इदारा बम्बई स्टॉक एक्सचेंज कहलाया। मगर इस बाजार में कवायद कम और ताकतवर ताजरों का असर ज़्यादा था। छोटे सरमायाकार हमेशा गैर महफूज रहे। 19वीं सदी के आखिर में कपास की आलमी मांग बढ़ी। अमरीकी खाना जंगी ने कपास को सोने के बराबर कर दिया। बम्बई के ताजिर तेज़ी से अमीर हुए। इसी तेज़ी ने पहली बार क़ियास आराई को जन्म दिया। 1850 से 1870 के दरमियान कई कपास कंपनियां बग़ैर मजबूत बुनियाद के वजूद में आईं। उनके हिस्से अफवाहों पर ऊपर नीचे होते थे। जब जंग ख़त्म हुई और अमरीकी कपास वापस आई तो ये कंपनियां एक एक करके बैठ गईं। हज़ारों लोगों की जमा पूंजी डूब गई। इस वक्त कोई निगरान इदारा मौजूद नहीं था। नुकसान उठाने वालों के लिए न कोई अदालत मौसर थी और न कोई तहफ़्फ़ुज़। सरमायाकारों ने पहली बार सीखा कि बाज़ार में सिर्फ मुनाफा नहीं, ख़तरा भी होता है। मगर ये सबक निज़ामी इस्लाह में तब्दील न हो सका। 19वीं सदी के आगाज़ में हिंदुस्तानी मुतवस्सित तबका उभरने लगा। सरकारी मुलाजिमीन, वुकला और असातिज़ा बचत करने लगे। इन लोगों के लिए हिस्से एक नया रास्ता थे, मगर मालूमात का फुकदान इनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी था। 1914 में पहली आलमी जंग शुरू हुई। जंगी ज़रूरतों ने सनत को तेज़ किया। लोहा, कपड़ा और नक्ल हमल की कंपनियों के हिस्से बढ़े। लोग जंगी मुनाफे के ख्वाब देखने लगे। 1918 में जंग ख़त्म हुई तो तलब अचानक गिरी। कंपनियों के मुनाफे ख़त्म होने लगे। हिस्सों की कीमतें तेज़ी से नीचे आईं। बहुत से सरमायाकारों ने पहली बार बाज़ार की बेरहमी देखी। 1920 की दहाई में आज़ादी की तहरीक ज़ोर पकड़ रही थी। माशी खुदमुख्तारी एक नारा बन चुका था। स्वदेशी सनतों की हिमायत में सरमायाकारी की हौसला अफजाई की गई, मगर जज्बात ने तज्जिए की जगह ले ली। इसी दौर में कुछ सनतकारों ने कौम परस्ती को सरमाया इकट्ठा करने के लिए इस्तेमाल किया। कंपनियों के मुस्तकबिल को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया। माली हिसाबात शफ़ाफ नहीं थे, मगर सवाल पूछने की रवायत कमज़ोर थी। 1929 में आलमी कसाद बाजारी ने हिंदुस्तान को भी मुतासिर किया। ज़रई कीमतें गिरी, बरामदात कम हुई, हिस्सों बाजार में शदीद मंदी आई, लाखों लोग बेरोज़गार हुए। इस बहरान ने वाज़ेह किया कि बाजार बग़ैर निगरानी के तबाहकुन हो सकता है, मगर बरतानवी हुकूमत की तरजीह हिंदुस्तानी सरमायाकार नहीं थे। इस्लाहात महदूद और सुस्त रहीं। नुकसान का बोझ अवाम ने उठाया। आज़ादी से पहले के आखिरी बरसों में मालियाती ढांचा कमज़ोर और बहरा हुआ था। कुछ बड़े ताजिर पूरे बाज़ार पर असरअंदाज होते थे। अंदरूनी मालूमात का इस्तेमाल आम था, मगर इसे जुर्म नहीं समझा जाता था। 1947 में आज़ादी मिली तो मुल्क को विरासत में एक नापुख्ता माली निज़ाम मिला। हुकूमत के सामने गुर्बत, तक़सीम और तामीर नौ जैसे बड़े मसाइल थे। सरमाया बाज़ार फौरी तरजीह न बन सका। यही खला बाद के बहरानों की बुनियाद बना। 1950 की दहाई में मनसूबाबंद मईशत अपनाई गई। रियासती इदारे मजबूत किए गए। निजी सरमायाकारी पर कंट्रोल बढ़ा। हिस्सों बाज़ार महदूद मगर मौजूद रहा। इसी दौर में छोटे सरमायाकारों को कौमी तामीर का हिस्सा बनने की तरगीब दी गई। सरकारी बॉन्ड्स और महदूद अवामी इजरा मुतारिफ करवाए गए, मगर निगरानी के इदारे अभी इब्तदाई मरहले में थे। कवानीन कागज़ पर थे, अमल कमज़ोर। 1960 की दहाई में सनती लाइसेंस निज़ाम सख्त हुआ। कंपनियां इजाज़त के बगैर फैल नहीं सकती थीं। इस दबाव ने गैर रस्मी रास्तों को जन्म दिया। बाज़ार में मालूमात का अदम तवाज़ुन बढ़ा। कुछ ब्रोकर्स और सनतकार सरकारी निज़ाम के कमज़ोर पहलुओं से फ़ायदा उठाने लगे। हिस्सों की कीमतें मसनूई तौर पर ऊपर नीचे होने लगीं। आम सरमायाकार को ये खेल नज़र नहीं आता था, वो सिर्फ नतीजा भुगतता था।
1970 کی دہائی سیاسی بے چینی اور معاشی سست روی کا زمانہ تھا۔ افراط زر نے بچت کو کھوکھلا کیا، لوگ جلد منافع کے مواقع ڈھونڈنے لگے۔ یہی نفسیات مستقبل کے بڑے فراڈز کی بنیاد بنی۔ اس دور تک سرمایہ بازار ایک محدود طبقے تک تھا۔ شفافیت، تعلیم اور احتساب کمزور تھے۔ اعتماد افراد پر تھا، نظام پر نہیں۔ یہی کمزوری آگے چل کر شدید بحرانوں میں بدلی۔ یہ وہ پس منظر تھا جس میں ہندوستانی سرمایہ بازار نے آگے قدم رکھا، ایک ایسا نظام جو تجربات، ناکامیوں اور خاموش نقصانات سے بھرا ہوا تھا۔ آنے والے برسوں میں یہی کمزوریاں بڑے مالی فراڈز کی صورت میں سامنے آئیں۔ کہانی یہاں سے مزید گہری اور پیچیدہ ہوتی چلی جاتی ہے۔ 1980 کی دہائی کے آغاز میں ہندوستان ایک مختلف معاشی دور میں داخل ہو چکا تھا۔ آبادی بڑھ رہی تھی، شہروں میں روزگار کا دباؤ تھا اور متوسط طبقہ تیزی سے پھیل رہا تھا۔ سرکاری نوکریاں محدود تھیں، لوگ اپنی بچت کو بڑھانے کے نئے راستے تلاش کر رہے تھے۔ اسی زمانے میں بمبئی جیسے شہروں میں سٹاک بروکری ایک بااثر پیشہ بن چکا تھا۔ بیشتر بروکر خاندانی پس منظر سے آئے تھے، رسمی تعلیم کم مگر روابط مضبوط تھے۔ سٹاک ایکسچینج کا فرش ایک بند دنیا تھی جہاں عام آدمی کی رسائی ممکن نہیں تھی۔ 1982 میں ایک عام سرکاری ملازم یا چھوٹا تاجر حصص بازار کے بارے میں اخبار یا دوستوں کی باتوں سے سیکھتا تھا۔ مالیاتی رپورٹس سمجھنا آسان نہیں تھا، کمپنیوں کے حسابات مبہم تھے، آڈٹ ایک رسمی کارروائی بن چکا تھا۔ اسی ماحول میں بینکنگ نظام بھی دباؤ کا شکار تھا۔ سرکاری بینکوں پر سیاسی اثر زیادہ تھا، قرضے اکثر سفارش پر دیے جاتے تھے، نادہندگی چھپائی جاتی تھی، ظاہر نہیں کی جاتی تھی۔ ریزرو بینک آف انڈیا اس وقت بنیادی مالی استحکام پر توجہ دے رہا تھا، مگر حصص بازار کی روزمرہ سرگرمیوں پر اس کی گرفت محدود تھی۔ سیکیورٹیز کے لیے کوئی الگ طاقتور نگران ادارہ موجود نہیں تھا۔ 1985 میں کمپیوٹرائزیشن کا تصور سامنے آیا، مگر زیادہ تر لین دین اب بھی کاغذی تھا۔ شیئر سرٹیفکیٹس فائلوں میں پڑے رہتے تھے، جعلی سرٹیفکیٹس ایک خاموش مسئلہ بن چکے تھے۔ اسی دوران کچھ بڑے بروکرز نے بینکوں سے غیر رسمی تعلقات استوار کیے۔ بینک افسران کے لیے یہ معمولی بات سمجھی جاتی تھی۔ سرکاری رقم کا استعمال نجی منافع کے لیے ہونے لگا، مگر کاغذوں میں سب کچھ درست دکھایا جاتا تھا۔ عام سرمایہ کار کے لیے بازار ایک سیاہ ڈبہ تھا۔ وہ قیمت بڑھتی دیکھتا تو خرید لیتا، گرتی دیکھتا تو گھبرا کر بیچ دیتا۔ اس کے فیصلے معلومات پر نہیں، جذبات پر ہوتے تھے۔ 1987 میں عالمی سطح پر سٹاک مارکیٹ کریش ہوا۔ اگرچہ ہندوستانی بازار جزوی طور پر محفوظ رہا، مگر اتار چڑھاؤ نے خوف پیدا کیا۔ حکومت نے اسے وقتی مسئلہ قرار دیا، گہری اصلاحات پھر بھی نہ ہو سکیں۔ 1990 کے قریب ہندوستان شدید مالی بحران کی طرف بڑھ رہا تھا۔ زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو رہے تھے، حکومت کو سونا گروی رکھنا پڑا۔ یہ ایک معاشی جھٹکا تھا جس نے پورے نظام کی کمزوری عیان کر دی۔ 1991 میں معاشی اصلاحات کا آغاز ہوا، لائسنس راج کمزور پڑا، نجی شعبے کے لیے دروازے کھلے، غیر ملکی سرمایہ کاری کی بات ہونے لگی، حصص بازار اچانک مرکز توجہ بن گیا۔ اسی وقت لاکھوں نئے سرمایہ کار بازار میں داخل ہوئے۔ چھوٹے شہروں سے لوگ بمبئی کے بروکرز پر انحصار کرنے لگے۔ فون کالز اور افواہیں سرمایہ کاری کی بنیاد بن گئیں، طلب تیزی سے بڑھی۔ اصلاحات کے دباؤ میں حکومت نے پرانے ضابطوں تو نرم کیا، مگر نیا مضبوط نظام فوراً تیار نہ ہو سکا۔ یہ ایک عبوری دور تھا جہاں مواقع زیادہ اور نگرانی کم۔ اسی خلا میں کچھ افراد نے نظامی کمزوریوں کو پہچانا۔ بینکنگ، بروکریج اور سرکاری بانڈز کے درمیان فرق عام آدمی کو سمجھ نہیں آتا تھا۔ یہی پیچیدگی بعد میں بڑے فراڈ کا ہتھیار بنی۔ 1991 سے 1992 کے درمیان سٹاک مارکیٹ میں غیر معمولی تیزی دیکھی گئی، قیمتیں حقیقی منافع سے کہیں آگے نکل گئیں۔ لوگ سمجھ رہے تھے کہ یہ اصلاحات کا جادو ہے، مگر اندر ہی اندر بنیادیں کمزور ہو رہی تھیں۔ بینک سرکاری بانڈز کے ذریعے رقم گھماتے تھے، بروکرز ان لین دین میں غیر رسمی کردار ادا کرتے تھے۔ کاغذی نظام میں رد و بدل آسان تھا، چند دستخط کروڑوں روپے کا رخ بدل سکتے تھے۔ عام سرمایہ کار کو یہ سب نظر نہیں آتا تھا، وہ صرف اخبارات میں نئے ریکارڈ پڑھتا تھا۔ اس کے لیے بازار قومی ترقی کی علامت بن چکا تھا، شک کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں نظام، نیت اور موقع ایک نقطے پر مل رہے تھے۔ مالی دباؤ، اصلاحات کی رفتار اور نگرانی کی کمی ایک خطرناک امتزاج بن چکی تھی۔ اگلے مرحلے میں یہی عناصر ہندوستان کی تاریخ کے سب سے بڑے مالی فراڈ کو جنم دینے والے تھے۔ کہانی اب ایک مخصوص کردار اور واقعے کی طرف بڑھ رہی ہے جس نے پورے بازار کو ہلا کے رکھ دیا۔ 1992 کے آغاز میں
बम्बई का मालियाती डिस्ट्रिक्ट गैर मामूली सरगर्मी से भरा हुआ था। सुबह सवेरे दलाल स्ट्रीट पर गाड़ियों की कतारें लग जाती। स्टॉक एक्सचेंज के बाहर हुजूम कीमतों के इशारों का इंतजार करता। हर शख्स तेजी को मुस्तकिल हकीकत समझने लगा था। इसी माहौल में एक ब्रोकर गैर मामूली रफ्तार से उभर चुका था। हर्षद मेहता, उम्र तकरीबन 37 साल, एक मुतवस्सित गुजराती खानदान से ताल्लुक रखता था। उसके वालिद एक छोटे ताजिर थे। बचपन माली तंगी में गुजरा, मगर बड़े ख्वाब हमेशा मौजूद रहे। हर्षद मेहता ने बम्बई आकर मुख्तलिफ छोटी नौकरियां की, कभी सेल्समैन, कभी क्लर्क। आखिरकार उसने एक ब्रोकरेज फर्म में काम शुरू किया। यही वो जगह थी जहां उसने निज़ाम की बारीकियां समझीं। कागज़, दस्तखत और एतमाद की असल ताकत यही थी। 1980 की दहाई के आखिर तक हर्षद मेहता स्टॉक मार्केट में पहचाना जाने लगा था। वो कंपनियों के बुनियादी ढांचे पर बात करता था। सरमायाकार उसकी गुफ्तगू से मुतासिर होते थे। उसे बिग बुल कहना शुरू किया गया। इस्लाहात के बाद के बरसों में उसने खुद को नए दौर का चेहरा बना लिया। वो मीडिया में आता, इंटरव्यूज़ देता, कहता कि हिंदुस्तानी मईशत बदल रही है। लोग उसकी बातों में अपना मुस्तकबिल देखने लगे थे। लेकिन असल ताकत उसके पास सिर्फ अल्फाज की नहीं थी। उसने बैंकिंग निज़ाम के एक कमज़ोर पहलू को समझ लिया था। सरकारी बैंक एक दूसरे के साथ कलील मुद्दती कर्जे लेते देते थे। इन लेन देन के लिए ख़ास बॉन्ड्स इस्तेमाल होते थे। ये बॉन्ड्स अमूमन बैंकों के दरमियान रहते थे। आम ब्रोकर का इसमें कोई किरदार नहीं होता था, मगर अमली तौर पर ब्रोकर्स को बीच में सहूलतकार बना लिया गया था। ये एक गैर रस्मी रिवायत बन चुकी थी। हर्षद मेहता ने इसी रिवायत को निज़ाम बना दिया। उसने बैंकों को यकीन दिलाया कि वो महफूज लेन देन करा रहा है। असल बॉन्ड के बजाय जाली रसीदें इस्तेमाल होने लगीं। कागज़ दुरुस्त लगता था, मगर पीछे असल असासा मौजूद नहीं होता था। इन जाली रसीदों के जरिए बैंकों की रकम उसके हाथ आती थी। वो रकम स्टॉक मार्केट में लगाई जाती। मखसूस कंपनियों के हिस्से बड़ी मिकदार में खरीदे जाते। कीमतें तेज़ी से ऊपर जातीं। जब कीमतें बढ़तीं तो आम सरमायाकार भी कूद पड़ते। मीडिया इन हिस्सों को इस्लाहात की कामयाबी करार देता। किसी ने ये नहीं पूछा कि पैसा कहाँ से आ रहा है, सबको सिर्फ मुनाफा नजर आ रहा था। इस दौरान कुछ कंपनियों के शेयर गैर मामूली हद तक बढ़ गए। एसीसी, स्टेरिलाइट और दीगर बड़ी सनतों के नाम ज़बान ज़दाम थे। इन कंपनियों की असल कारकर्दगी इतनी मजबूत नहीं थी जितनी कीमतें दिखा रही थीं। बैंक अफसरान भी खामोश थे। उनके लिए कागजात मुकम्मल थे। ऊपर से दबाव कम था। किसी को शक करने की फौरी वजह नजर नहीं आती थे। निज़ाम एतमाद पर चल रहा था, जांच पर नहीं। हर्षद मेहता की ज़ाती ज़िंदगी भी बदल गई। उसने महंगा घर खरीदा, लग्जरी गाड़ियां आईं। मीडिया ने उसे कामयाब सरमायाकार की अलामत बना दिया। मुतवस्सित तबका उसे अपना हीरो समझने लगा था। लेकिन ये तवाज़ुन बहुत नाजुक था। पूरा खेल मुसलसल तेज़ी पर मुनहसर था। अगर कीमतें रुक जातीं या बैंक पैसे मांग लेते तो निज़ाम हिल जाता। ये खतरा हर वक्त मौजूद था। 1992 के वस्त तक रकम की मिकदार बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। जाली रसीदों का जाल फैल चुका था। चंद बैंकों में अंदरूनी सतह पर सवाल उठने लगे थे, मगर आवाज़ें दब जाती थीं। इसी दौरान एक माली सहाफ़ी ने बैंकिंग लेन देन में बेकायदगियों पर तवज्जो दी। आदादो शुमार मेल नहीं खा रहे थे। कुछ अदायगियां बिना असल बॉन्ड के दिखाई दे रही थीं। ये एक छोटा सा शिगाफ था। ये शिगाफ जल्द एक बड़े दरवाजे में बदलने वाला था, क्योंकि जैसे ही एक बैंक ने असल दस्तावेज मांगी, पूरा निज़ाम दबाव में आ गया। तेज़ी का जादू कमज़ोर पड़ने लगा। कहानी अब इस मरहले में दाखिल हो रही थी जहां हकीकत मंजरे आम पर आने वाली थी, और इसके नताइज पूरे मुल्क को हिला देने वाले थे। 1992 के अप्रैल के आगाज में बम्बई की माली फिजा अचानक बदलने लगी। चंद बैंकों ने अपने बाहमी लेन देन का दोबारा जायजा लेना शुरू किया। कागजात दुरुस्त दिखाई दे रहे थे, मगर असल बॉन्ड फाइलों में मौजूद नहीं थे। ये पहला अमली लम्हा था जब एतमाद की दीवार में दरार पड़ी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और नेशनल हाउसिंग बैंक के कुछ अफसरान ने अंदरूनी सतह पर सवालात उठाए। कलील मुद्दती कर्जों की रकम गैर मामूली हद तक बढ़ चुकी थी। रिकॉर्ड में दिखाई गई सिक्योरिटीज असल में मौजूद नहीं थी। ये इंकिशाफ खामोशी से फाइलों में गर्दिश करने लगा। इसी दौरान अप्रैल 1992 में एक मारूफ माली अखबार ने तफसीली खबर शाये की। खबर में वाज़ेह तौर पर बताया गया कि बैंकों की रकम स्टॉक मार्केट में मुंतकिल हो रही है। जाली बैंक रसीदों का जिक्र सामने आया। पहली बार हर्षद मेहता का नाम अवामी सतह पर लिया गया। खबर शाये होते ही स्टॉक मार्केट में खौफ फैल गया।
جن حصوں کو کل تک اصلاحات کی علامت کہا جا رہا تھا وہ تیزی سے گرنے لگے۔ سرمایہ کار گھبراہٹ میں فروخت پر اتر آئے۔ قیمتوں کا سہارا مصنوعی تھا جو ایک دن میں ختم ہو گیا۔ بمبئی اسٹاک ایکسچینج میں مسلسل سرکٹ ٹوٹنے لگے۔ اے سی سی اور دیگر بڑی کمپنیوں کے شیئر چند دنوں میں آدھے رہ گئے۔ عام سرمایہ کار جو عروج پر داخل ہوئے تھے سب سے زیادہ متاثر ہوئے۔ ان کے لیے نکلنے کا کوئی محفوظ راستہ نہیں تھا۔ بینکوں نے فوری طور پر رقم واپس مانگنی شروع کی، مگر وہ رقم مارکیٹ میں پھنسی ہوئی تھی۔ قیمتیں گرنے سے واپسی ممکن نہیں رہی۔ جعلی رسیدوں کا جال اب کھل چکا تھا۔ ایک کے بعد ایک بینک کو نقصان کا اندازہ ہونے لگا۔ حکومت پر دباؤ بڑھنے لگا۔ پارلیمنٹ میں سوالات اٹھے۔ یہ معاملہ صرف ایک بروکر کا نہیں رہا تھا، بات پورے بینکنگ نظام کی ساکھ پر آ گئی تھی۔ وزیر خزانہ کو وضاحتیں دینا پڑی۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے فوری جانچ کے احکامات دیے۔ خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئیں۔ بینکوں کے قلیل مدتی قرضوں کے ریکارڈ طلب کیے گئے۔ کئی افسران کے دستخط سوالیہ نشان بن گئے۔ ہرشد مہتا نے ابتدا میں الزامات سے انکار کیا۔ اس نے کہا کہ نظام کی خامیاں اس کے خلاف استعمال ہو رہی ہیں۔ میڈیا میں اس کی صفائی نشر ہوتی رہی، مگر دستاویزی ثبوت اس کے بیانات سے مطابقت نہیں رکھتے تھے۔ جلد ہی مرکزی تحقیقاتی بیورو نے باضابطہ تحقیقات شروع کر دیں۔ دفاتر پر چھاپے مارے گئے، فائلیں، رسیدیں اور بینک ریکارڈ ضبط کیے گئے۔ یہ واضح ہو گیا کہ جعلی بینک رسیدیں منظم طریقے سے استعمال کی جا رہی تھیں۔ حکومت نے اسٹاک مارکیٹ کو وقتی طور پر کنٹرول کرنے کے اقدامات کیے۔ کچھ بروکرز پر پابندیاں لگیں، لین دین سخت نگرانی میں آ گیا، مگر نقصان ہو چکا تھا۔ اس فراڈ کے اثرات صرف بازار تک محدود نہیں رہے۔ بینکوں کو بھاری نقصان ہوا، سرکاری خزانے پر دباؤ بڑھا، عام آدمی کے اعتماد کو شدید دھچکا لگا۔ چھوٹے سرمایہ کاروں کے لیے یہ ایک صدمہ تھا۔ کئی لوگوں نے زندگی بھر کی بچت کھو دی، کچھ کو قرض اتارنے کے لیے جائیداد بیچنی پڑی۔ مالی تحفظ کا تصور ٹوٹ گیا۔ یہ مرحلہ ہندوستانی مالی تاریخ کا ایک فیصلہ کن موڑ تھا۔ پہلی بار یہ حقیقت واضح ہوئی کہ تیزی صرف منافع نہیں، خطرہ بھی چھپا کر لاتی ہے۔ نظام کی کمزوریاں اب چھپ نہیں سکتی تھیں۔ اگلا قدم احتساب، قانونی کارروائی اور دیر پا اثرات کی طرف بڑھ رہا تھا۔ 1992 کے وسط تک فراڈ کا دائرہ واضح ہو چکا تھا۔ ابتدائی اندازوں کے مطابق بینکوں کو 4000 کروڑ روپے سے زیادہ کا نقصان ہوا۔ یہ رقم اس دور کی معیشت کے لیے غیر معمولی تھی۔ سرکاری بینک براہ راست متاثر ہوئے، جس کا بوجھ آخرکار عوام پر پڑنا تھا۔ مرکزی تفتیشی بیورو نے ہرشد مہتا کے خلاف متعدد مقدمات درج کیے۔ ان الزامات میں جعل سازی، دھوکہ دہی اور سرکاری رقوم کے غلط استعمال کے نکات شامل تھے۔ مختلف بینکوں اور مالی اداروں نے الگ الگ شکایات دائر کیں۔ قانونی عمل طویل اور پیچیدہ ہو گیا۔ اسی دوران حکومت نے خصوصی عدالت کے قیام کا فیصلہ کیا۔ 1992 میں خصوصی عدالت ایکٹ منظور کیا گیا۔ اس کا مقصد بڑے مالی فراڈز کے مقدمات کو تیزی سے نمٹانا تھا۔ ہرشد مہتا کے اثاثے ضبط کر لیے گئے۔ ضبطی میں بمبئی کا مہنگا مکان، قیمتی گاڑیاں، بینک اکاؤنٹس اور حصے شامل تھے۔ ان اثاثوں کو بیچ کر بینکوں کو رقم واپس کرنے کا منصوبہ بنایا گیا، مگر مارکیٹ کی گراوٹ کے باعث اثاثوں کی اصل قیمت حاصل نہ ہو سکی۔ واپسی جزوی رہی۔ بینک آفیسران کا کردار بھی تفتیش کے دائرے میں آیا۔ کچھ آفیسران پر لاپرواہی کے الزامات لگے، چند کو معطل کیا گیا، مگر زیادہ تر نے نظامی خامیوں کا سہارا لیا۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے اپنی نگرانی کے طریقہ کار پر نظر ثانی شروع کی۔ بینکوں کے باہمی قرضوں کے اصول سخت کیے گئے، جعلی رسیدوں کے امکانات کم کرنے کے لیے دستاویزی تقاضے بڑھائے گئے، مگر یہ اصلاحات نقصان کے بعد آئیں۔ حصے بازار میں اعتماد بحال کرنا سب سے بڑا چیلنج تھا۔ سرمایہ کار کئی برس تک واپس نہیں آئے۔ نئی فہرست بندیاں رک گئیں، مارکیٹ میں لیکویڈیٹی کم ہو گئی۔ اسی دوران ایک نیا نگران ادارہ مضبوط شکل میں سامنے آیا۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج بورڈ آف انڈیا کو زیادہ اختیارات دیے گئے۔ بروکرز کی رجسٹریشن اور نگرانی سخت کی گئی، اندرونی تجارت پر پابندیاں واضح ہوئیں۔ قانونی کارروائی برسوں چلتی رہی۔ ہرشد مہتا کے خلاف درجنوں مقدمات عدالتوں میں زیر سماعت تھے۔ کچھ میں سزائیں سنائی گئیں، کچھ تکنیکی بنیادوں پر طول پکڑتے رہے۔ 1990 کی دہائی کے آخر تک یہ معاملہ عوامی توجہ سے ہٹنے لگا تھا، مگر متاثرہ سرمایہ کار ابھی تک اپنی رقم کے منتظر تھے۔ عدالتی عمل سست تھا، انصاف اور وقت کے درمیان فاصلہ بڑھتا جا رہا تھا۔ یہ فراڈ ایک فرد تک محدود نہیں رہا تھا، اس نے پورے نظام کو بے نقاب کر دیا تھا۔ بینکنگ، بروکریج اور نگرانی سب کی کمزوریاں سامنے آ گئیں، مگر سوال یہ تھا کہ کیا یہ سبق مستقل تبدیلی میں بدلے گا؟ کہانی اب ایک نئے مرحلے میں داخل ہو رہی تھی۔
ایک ایسا مرحلہ جہاں وقت، عدالتیں اور انسانی زندگیوں کے اثرات نمایاں ہونے لگے تھے۔ انجام ابھی باقی تھا اور اس انجام نے آنے والی نسلوں کے لیے نئے سوالات چھوڑنے تھے۔ 1995 کے بعد ہرشد مہتا کا معاملہ عدالتوں تک محدود ہو چکا تھا۔ روزانہ کی سرخیوں سے اس کا نام غائب ہونے لگا، مگر قانونی فائلوں میں اس کی زندگی مسلسل زیر بحث تھی۔ ایک شخص جو کبھی بازار کی علامت تھا، اب تاریخ کا مقدمہ بن چکا تھا۔ خصوصی عدالت میں سماعتیں سست روی سے آگے بڑھیں۔ ہر مقدمے میں الگ بینک، الگ لین دین اور الگ دستاویزات تھیں۔ وکلا دلائل دیتے رہے کہ نظامی کمزوری اصل وجہ تھی، استغاثہ جال سازی اور نیت پر زور دیتا رہا۔ ہرشد مہتا ضمانت پر رہا۔ اس کی مالی حالت پہلے جیسی نہ رہی، اثاثے ضبط ہو چکے تھے، کاروباری اثر و رسوخ ختم ہو چکا تھا، مگر مقدمات کا دباؤ مسلسل بڑھ رہا تھا۔ اسی دوران اس کے خاندان پر بھی اثرات واضح ہونے لگے۔ بھائی، اہلیہ اور قریبی رشتہ دار قانونی پیچیدگیوں میں الجھ گئے۔ کچھ پر معاولت کے الزامات لگے۔ خاندان برسوں تک عدالتوں کے چکر کاٹتا رہا۔ 1998 میں سٹاک مارکیٹ نے آہستہ آہستہ بحالی دکھانا شروع کی۔ نئی نسل کے سرمایہ کار آئے، الیکٹرانک ٹریڈنگ متعارف ہوئی، مگر پرانے زخم ابھی بھرے نہیں تھے۔ مارچ 1901 میں ہرشد مہتا کو سینے میں شدید تکلیف ہوئی۔ ممبئی کے ایک سرکاری اسپتال میں اس کا انتقال ہو گیا۔ عمر صرف 47 برس تھی۔ اس کی موت اس وقت ہوئی جب زیادہ تر مقدمات ابھی زیر سماعت تھے۔ اس کی موت کے بعد قانونی عمل ختم نہیں ہوا۔ مقدمات اسٹیٹ کے خلاف اور اسٹیٹ کی طرف سے جاری رہے۔ ضبط شدہ اثاثوں کی تقسیم مزید پیچیدہ ہو گئی۔ متاثرہ بینک اور سرمایہ کار پھر بھی منتظر رہے۔ 2000 کی دہائی کے آغاز میں خصوصی عدالت نے کچھ معاملات میں فیصلے سنائے۔ کچھ رقوم بینکوں کو واپس ملی، مگر مکمل ازالہ ممکن نہ تھا۔ وقت اور مارکیٹ دونوں قیمت کھا چکے تھے۔ اس دوران ریگولیٹری ڈھانچہ نمایاں طور پر بدل چکا تھا۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج بورڈ آف انڈیا ایک طاقتور ادارہ بن چکا تھا۔ الیکٹرانک کلیئرنگ، ڈی مٹیریلائزیشن اور شفاف رپورٹنگ نافذ ہو چکی تھی۔ وہ راستے بند ہو چکے تھے جو 90 کی دہائی میں کھلے تھے۔ تعلیمی اداروں اور پالیسی حلقوں میں یہ فراڈ ایک مطالعہ بن گیا۔ اسے فرد کی چالاکی نہیں بلکہ نظامی ناکامی کے طور پر پڑھایا جانے لگا۔ بینکنگ اور مارکیٹ کے درمیان دیواریں مضبوط کی گئیں۔ عام سرمایہ کار کے رویے میں بھی تبدیلی آئی۔ سوال پوچھنے کا رجحان بڑھا۔ میڈیا کا کردار محتاط ہوا، مگر یادداشت دھندلانے لگی، جیسا کہ اکثر تاریخ کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ مرحلہ انجام کا نہیں تھا بلکہ اثرات کے پھیلاؤ کا تھا۔ ایک واقعہ جس نے قوانین، اداروں اور سوچ کو بدلا، مگر ساتھ ہی یہ سوال بھی چھوڑ گیا کہ کیا نظام مکمل طور پر محفوظ ہو چکا ہے؟ آنے والے برس اس سوال کا نیا جواب دینے والے تھے۔ 2010 کے بعد ہرشد مہتا فراڈ براہ راست خبروں کا موضوع نہیں رہا، مگر اس کے قانونی اور معاشی اثرات مکمل طور پر ختم نہیں ہوئے تھے۔ خصوصی عدالت میں کچھ مقدمات اب بھی تکنیکی مراحل سے گزر رہے تھے۔ ضبط شدہ اثاثوں کی حتمی تقسیم کئی برس تک زیر التوا رہی۔ متاثرہ بینکوں کو مکمل نقصان کا ازالہ کبھی نہ مل سکا۔ 2011 میں خصوصی عدالت نے کچھ اضافی اثاثوں کی نیلامی کی اجازت دی۔ اس عمل سے محدود رقم واپس حاصل ہوئی، مگر افراط زر اور وقت کے باعث اس رقم کی حقیقی قدر بہت کم رہ گئی تھی۔ چھوٹے سرمایہ کاروں کے لیے یہ محض علامتی ریلیف تھا۔ اسی دوران ہندوستانی مالیاتی نظام میں بڑی ساختی تبدیلیاں مکمل ہو چکی تھیں۔ ڈی مٹیریلائزیشن نے کاغذی شیئر سرٹیفکیٹس کا خاتمہ کر دیا۔ الیکٹرانک کلیئرنگ اور ریئل ٹائم سیٹلمنٹ نافذ ہو چکی تھی۔ وہ طریقے جن سے 90 کی دہائی کا فراڈ ممکن ہوا تھا، عملی طور پر بند ہو گئے۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج بورڈ آف انڈیا نے اندرونی تجارت، قیمتوں میں ہیرا پھیری اور بروکرز کی سرگرمیوں پر سخت نگرانی شروع کی۔ جرمانے، پابندیاں اور فوجداری کارروائیاں معمول بن گئیں۔ بینکوں اور بروکرز کے درمیان براہ راست غیر رسمی تعلقات ممنوع قرار دیے گئے۔ بینکنگ نظام میں بھی اصلاحات آگے بڑھیں۔ باہمی قرضوں کے لیے مرکزی پلیٹ فارم متعارف ہوئے۔ خودکار نگرانی نے انسانی مداخلت کم کی۔ آڈٹ اور کمپلائنس اب رسمی کارروائی نہیں رہے تھے۔ 2020 میں ایک ٹیلی ویژن سیریز کے ذریعے ہرشد مہتا کا معاملہ دوبارہ عوامی بحث میں آیا۔ نئی نسل نے پہلی بار اس فراڈ کی تفصیل جانی، مگر اس بار توجہ فرد پر نہیں، نظامی کمزوریوں پر زیادہ رہی۔ یہ تبدیلی خود ایک اہم سماجی اشارہ تھی۔ اسی عرصے میں ہندوستان نے دیگر بڑے مالی فراڈز بھی دیکھے۔ کیتن پاریکھ، ستیم کمپیوٹرز اور بینکنگ گھوٹالوں نے یہ واضح کیا کہ خطرہ ختم نہیں ہوا، صرف شکل بدل گئی ہے۔
हर नए वाक़ये में 90 की दहाई के असबाक दोहराए गए। पॉलिसी साजों ने ये तस्लीम किया कि कवानीन काफ़ी नहीं होते, अमल दरामद, शफ़ाफियत और बरवक्त निगरानी ज़रूरी है। रेगुलेटरी इदारों को मुसलसल अपडेट होना पड़ता है। मार्केट जितनी तेज़ होती है, ख़तरात भी उतने ही पेचीदा हो जाते हैं। आम सरमायाकार के लिए सबसे बड़ी तब्दीली मालूमात तक रसाई थी। डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, लाजमी इंकशाफात और अवामी डेटा ने फैसला साजी को बेहतर बनाया, मगर जज्बाती सरमायाकारी का खतरा अब भी मौजूद रहा। हर्षद मेहता का फ्रॉड आज भी तरबियती इदारों, पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स और अदालती हवालों में मौजूद है। इसे एक फ़र्द की कहानी नहीं, बल्कि एक दौर की तस्वीर समझा जाता है। एक ऐसा दौर जहां तेज़ी, खामोशी और कमज़ोर निगरानी ने मिलकर नुकसान पैदा किया। ये तारीख याद दिलाती है कि माली निज़ाम एतमाद पर खड़ा होता है, मगर एतमाद बग़ैर सवाल के कायम नहीं हो सकता। जब सवाल रुक जाएं, तो नुकसान सिर्फ पैसे का नहीं होता, पूरे निज़ाम का होता है। यही सबक आज भी हिंदुस्तानी मार्केट की बुनियाद में शामिल है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करें और मनी स्टोरीज उर्दू को सब्सक्राइब करें।